شعشع ضياء الشمس بنور التأدب الذي دل على ذاته بذاته وجل عن ملاومة كيفياته وتنزه عن مشابهة مصوراته. والصلاة والسلام على أعظم مخلوقاته وأكرم مصنوعاته صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته النجباء النقباء الأولياء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كما كتابه الحكيم قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا صويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها إنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين إلى يوم وقت معلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. صلوات یہ قرآن مجید کے سورہ سعد کی تین اور چار آیتیں کی باقی ہیں وہ اختتام کلام پہ عرض کروں گا. ماہ مبارک رمضان میں تلاوت کا بڑا ثواب ہے اور تلاوت قرآن کے ساتھ اگر ترجمہ بھی ہو
اور تزامہ کے ساتھ اگر فکر بھی ہو اور اگر وہ فکر کسی صحیح منزل پر پہنچائے تو اس سے بہتر اور کیا ہے. بہرحال سورہ سواد کلام مجید کا 38واں سورہ ہے, 36واں سورہ سورہ یاسین, 37واں سورہ سورہ صافات, 38واں سورہ سورہ سواد. سواد والقرآن ذی الذکر, سواد صاحب ذکر اور قرآن گواہ ہے. جس طرح سے نون, یاسین, طٰہٰ, مرموز اشارے ہیں, بالکل اسی طرح سارے علماء کا اتفاق ہے کہ ختمی مرتبت کے ناموں میں سے ایک نام ہے سواد. ان کے اسماء گرامی میں سے ایک نام ہے سواد, جیسے یاسین ہے, طٰہٰ ہے, جیسے نون ہے ویسے سواد ہے. اور اس کو محی الدین عربی نے لکھا کہ سواد صحیح معنی میں سورت محمد ہے. جن آیتوں کی تلاوت کی ان کا ترجمہ سنیے تاکہ یہ جمعۃ الوداع میں دوہرا ثواب آپ کو ملے. ایک تو خود جمعہ ہے, جمعۃ الوداع ہے, رمضان کا آخری دن ہے, یا جو بھی ہے, بہرحال ماہ مبارک رمضان ہے. ریاض وقت تم کہہ دو قل ہوا نبؤن عظیم, وہ بڑی خبر ہے. انتم عنہ معرضون, جس سے تم بھاگ رہے ہو. اور یہ بھی کہہ دو ما کان علی من علم بالملأ الاعلی اذ یختصمون, مجھے کوئی خبر نہیں ہے کہ ملأ اعلی میں کس بات پر جھگڑا تھا. ما کان علی من علم بالملأ الاعلی اذ یختصمون, مجھے علم نہیں ہے. این یوحا الی, جو کچھ مجھے علم ہے وہ صرف وحی ہے. میں جانتا ہوں اگر تو وحی سے جانتا ہوں, اور وہی پہلی یہ ہے کہ میں تم کو ڈراؤں کچھ واقعات کو بتلا کر. انما الا انما انا نذیر مبین, وحی کی پہلی منزل یہ ہے کہ میں بتلاؤں کہ میں کچھ نہیں ہوں ڈرانے والا ہوں, نظارت میرا کام ہے. اور یاد کرو اس وقت کو جب کہ تمہارے پروردگار نے ملائکہ سے کہا تھا کہ میں ایک بشر کو مٹی سے پیدا کرنا چاہتا ہوں, جب اس کو بنا لوں, اعتدال پہ لا لوں, جب اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب سجدہ کرو. سبوں نے سجدہ کیا, ملائکہ نے سجدہ کیا, ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس, استکبرا, اس نے غرور کیا, استکبار کیا, انکار کیا, اور ظاہر ہے کہ اس نے کفر کیا. پوچھا گیا کہ اے ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, کس چیز نے تجھ کو منع کیا اس کو سجدہ کرنے میں جس کو میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا تھا. قال انا خیر منہ, اس نے جواب دیا کہ میں تو اس سے بہتر ہوں, میں سجدہ کیوں کروں. خلقتنی من نار وخلقته من طین, مجھے آگ سے پیدا کیا, اس کو مٹی سے پیدا کیا. آواز آئی فخرج منہا انک رجیم, جاؤ باہر جاؤ, تم راندے بارگاہ ہو. انا علیک لعنتی الا یوم الدین, تم پر میری لعنت ہے اب یوم دین تک. اس نے بے اختیار کہا قال ربی فانظرنی الى یوم یبعثون, پروردگار مجھے مہلت دے اس دن تک جس دن سب کو بلایا جائے گا, اٹھایا جائے گا قبروں سے. قال انک من المنذرین الى یوم الوقت المعلوم, کہا کہ ہاں تم کو مہلت دے دی گئی ہے یوم وقت معلوم تک. یہاں تک تو میں نے آیت پڑھی کہ تم کو مہلت دے دی گئی ہے
اس نے کہا پروردگار تیری عزت کی قسم جا تو رہا ہوں عزت کا لأغوینہم اجمعین میں ان سب کو بہکاؤں گا الا عبادک منہم المخلصین مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکاؤں گا الا عبادک منہم المخلصین اور اس کے بعد اب آیتوں کا سلسلہ یہ ہے کہ ارشاد ہوا قال فالحق والحق اقول یہ حق ہے جو تو کہہ رہا ہے صحیح ہے کہ تو بہکائے گا اور یہ جو کہہ رہا ہے کہ مخلص بندے تیرے اقوام میں نہ آئیں گے یہ بھی حق ہے لیکن ایک بات یاد رکھ لعملن جہنم منک وممن تبعک منہم اجمعین میں بھی یہ اعلان کرتا ہوں کہ تیری جو بھی پیروی کرے غریب ہو امیر ہو تونگر ہو بادشاہ ہو شہنشاہ ہو میں سب سے جہنم کو بھر دینے والا ہوں اور میں کسی کی رعایت نہیں کرنے والا ہوں یہ تو طے ہو چکا ہے کہ تجھے اور تیری پیروی کرنے والوں سے جہنم کو بھر دوں جہنم کو بھر دوں گا اور ہاں اے حبیب اب تم نے دیکھا اس جھگڑے کو اب تمہارے لیے ایک علاج ہے قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین تم کہہ دو کہ میں کوئی اجر نہیں مانگتا میں کوئی نمائش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں میں کوئی دکھاوا کرنے والوں میں سے نہیں ہوں میں کوئی اپنے آپ کو بڑائی کے ساتھ پیش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں ان ہوا الا ذکر للعالمین جس اجر کو مانگا ہے وہ عالمین کے لیے ذکر ہے وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَعَهُ بَعْدَ حِينٍ اور اگر آج تم کو پتا نہیں چلا تو ایک زمانے کے بعد تم کو پتا چلے گا کہ میں نے کس اجر کو مانگا تھا یہاں پہنچ کر یہ سورہ ختم ہوا ہے سورہ صاد وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَعَهُ بَعْدَ حِينٍ اور اس کے بعد تم کا پتہ چلے گا کہ میں نے کیا اجر مانگا تھا اسی ماہ مبارک رمضان کی تفسیر کے سلسلے میں جہاں میں لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا پہ بحث کر رہا تھا بنی اسرائیل کے تو میں نے ان سورہ صاد کی آیتوں کا بھی تذکرہ کیا گزشتہ سال اسی جمعہ الوداع کی مجلس میں تقریر کرتے ہوئے میں نے عرض کیا تھا کہ ہم اپنی ساری خوشیوں کو ہم اپنی ساری مسرتوں کو اپنے سارے افتحاج کو اپنے سارے احتزاز کو اور ہم ایک جگہ جمع کرتے ہیں عید کے دن اور وہ ہماری بندگی ہے ہماری خوشی ہماری بندگی ہے ہماری مسرت ہمارا سجدہ ہے ہمارا اجتہاد ہماری دعا ہے یعنی بارگاہ رب العزت میں پیشانی کو جھکا دینا سب سے بڑی خوشی ہے سب سے بڑی مسرت ہے اگر وہ ایک سجدہ قبول ہو جائے تو تمہاری ساری زندگی کی دولتوں سے بہتر ہے اور اس طرح سے کل جب نماز کے موقع پر جمع ہوں گے تو ظاہر ہے کہ نو مرتبہ مسلسل آپ ایک جملے کو کہیں گے نو مرتبہ اور گزشتہ سال اس پر گفتگو ہو چکی ہے یہاں میں اس پر بھی بحث نہیں کروں گا میری منزل اور آگے ہے کہ پروردگار اعوذ بکا من مستعاذ منہ عبادک المخلصون آج میں پناہ مانگ رہا ہوں عید کے دن ان تمام امور سے کہ جن سے تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں کل آپ یہ دعا کرنے والے ہیں اور ظاہر دل سے کریں گے دعا تو اس وقت دعا کرتے وقت آپ کے ذہن میں یہ رہے کہ ہم پناہ مانگ رہے ہیں ہم پناہ مانگ رہے ہیں مخلص بندوں کی طرح سے کیا دعا کا کمال ہے کیا دعا کا عروج ہے آپ نے اپنے لیے کل دنیا نہیں مانگی آپ نے اپنے لیے دین نہیں مانگا آپ نے اپنے لیے کل صحت نہیں مانگی آپ نے اپنے لیے کل اپنے دعائے قنوت میں بیماریوں کا ازالہ نہیں مانگا آپ نے اپنے لیے کل دعا میں اصلاح معاش کی کوشش نہیں کی کہ ہمارے قرض کو ادا کر دین کو ادا کر بیماریوں کو ادا کر پریشانیوں کو ادا کر آپ نے ایک عجیب و غریب دعا کی اور آپ نے دعا نہیں کی آپ کو آپ کے معصوم نے راستہ بتایا تو دیکھو
کہ دعا کرنے کا طریقہ یہ ہے، آپ نے عجیب دعا کی اور وہ دعا آپ کی عید ہے، وہ دعا آپ کی عید ہے. بہرحال آپ نے دعا کی کہ پروردگار مخلص بندے جس چیز سے پناہ مانگتے ہیں اس چیز سے میں بھی پناہ مانگتا ہوں، جس چیز سے مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں اس سے میں بھی پناہ مانگتا ہوں. تو ظاہر ہے کہ اخلاص کی منزل پر حضرت نوح کو انہو کانا مخلصا کہا گیا، ابراہیم کو مخلص کہا گیا، انبیاء مرسلین کے سلسلے میں ابراہیم و اسحاق و یعقوب کے لیے سورہ صافات میں لفظ مخلص آیا. ظاہر ہے کہ جب یہ انبیاء مخلص ہیں تو ختمی مرتبت کا کیا کہنا احمد مصطفیٰ و محمد. ان سے بڑھ کر کون مخلص ہو سکتا ہے؟ اور اگر نبی مخلص ہے تو نفس نبی بھی مخلص ہے. اور اس طرح سے حلال مشکلات مولا کائنات اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے مخلص ہونے میں کس کو شک ہے؟ کمال اخلاص، امیر المومنین کی زندگی کمال اخلاص ہے، اخلاص بندگی کا نمونہ ہے. یہ علی ہی کہہ سکتے تھے، علی کے سوا کسی نے نہیں کہا کہ کمال و توحید ہی الاخلاص اللہ. توحید کا کمال یہ ہے کہ اس کی بارگاہ میں اخلاص پیدا کیا جائے، اخلاص پیدا کیا جائے. اور اسی واسطے سورہ توحید کو سورہ اخلاص کہتے ہیں. قل هو اللہ احد یعنی سب سے کٹ کر ایک کا ہو جانا، کسی اور کا تذکرہ نہیں ہے کہ تو صمد ہے، تو احد ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے ولم یکن لہ کفوا احد ہے، تو ہی تو ہے. یہ مقام اخلاص بندگی ہے. اور علی کو اخلاص سے اتنا ربط ہے، اس سورے سے اتنا ربط ہے کہ آپ کے عرفا نے کہا یا علی ذاتت ثبوت قل هو اللہ احد. آپ کے مولا کو اس سورے سے اتنا ربط ہے، اتنا تعلق ہے کہ قل هو اللہ احد کی تفسیر یا علی نے بیان کی یا حسین ابن علی نے بیان کی، دو ہی انسانوں نے بیان کی. قل هو اللہ احد کی تفسیر جب مدینے سے نکل رہے تھے اور تیاری تھی عراق جانے کی، تو اہل بصرہ نے آ کے دامن تھام لیا تھا کہ مولا قل هو اللہ احد کی تفسیر بیان کیجئے، تو آپ نے نہ فقط تفسیر بیان کی، لکھ کے دیا کہ قل هو اللہ احد کی تفسیر میں یہ چند امور قابل غور ہیں. ہمارے مفسرین نے اس پوری تفسیر کو لے لیا، خصوصاً صاحب وافی نے اس کو آغاز ہی میں ذکر توحید میں بیان کیا کہ حسین ابن علی توحید کے سلسلے میں قل هو اللہ احد کی تفسیر اس طرح بیان کرتے ہیں. تو باپ کے لیے کہا گیا یا علی ذاتت ثبوت قل هو اللہ احد، اور بیٹا وہ مخلص بندہ اللہ کا، اس نے بھی اپنے اخلاص کی، اپنے خلوص کی ایک ایسی مثال قائم کی کہ جہاں کہنا پڑا آپ کے حکیم امت کو اپنے سلسلے بیان میں یہ کہنا پڑا کہ یا حسین ابن علی، اس طرح سے وہ نظر آتے ہیں، اس طرح سے نظر آتے ہیں کہ درمیان امت کیوا جناب، امت کے درمیان حسین کی مثال ایسی ہے، درمیان امت کیوا جناب ہم کیوں حرف قل هو اللہ در کتاب. جیسے قرآن میں قل هو اللہ ہے، اس طرح امت میں حسین ہے. یہ ایک فکر ہے، اور یہ شاعرانہ فکر نہیں ہے بلکہ ایک عالمانہ تقیل ہے جس پر بڑے تفصیل کی ضرورت ہے. اور اگر کبھی کسی تقریر کو قرآن مجید کی آیت سے نہ شروع کیا جائے
تو اسی شعر سے اقبال کے شروع کر کے اس کی تفصیل دی جائے کہ اس کے کیا معنی ہے. درمیان امت ان کا ایوان جناب ہم جو حرف قل هو اللہ در کتاب, کہ جیسے قرآن میں قل هو اللہ ہے اسی طرح سے امت میں حسین ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ بندگان الہی مخلص ہیں, مخلص ہیں. وَاسْكُرْ فِي كِتَابَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, ہمارے بندوں کا تذکرہ کرو, ابراہیم کا تذکرہ کرو, اسحاق کا تذکرہ کرو, یعقوب کا تذکرہ کرو, یعنی ابراہیم کے بیٹے اسحاق, اسحاق کے بیٹے یعقوب. تو تین پشتوں کا ایک ساتھ نام لیا اور کہا یہ ہمارے بندے ہیں. اولی الایدی والابصار, یہ سورہ صافات. اولی الایدی والابصار یہ قدرت رکھنے والے بندے ہیں, بصیرت رکھنے والے بندے ہیں. انا اخلصناہم خالصۃ بذکر الدار, ہم نے ان کو مخلص بنایا ہے. یہ بندے ہمارے مخلص بندے ہیں, قیامت کے لیے, آخرت کے لیے ان کا اخلاص قابل ذکر ہے. ان کو یاد کرو, جو مخلص بندہ ہے ان کو یاد کرو, اٹھتے بیٹھتے یاد کرو, ان کا ذکر کرو. ان کا ذکر شرک نہیں ہے, ان کو پکارنا شرک نہیں ہے, منافی توحید نہیں ہے. واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب, ہمارے بندے ہیں, ہمارے بندے ہیں ابراہیم, اسحاق, یعقوب. تو آپ نے دیکھا ایک ہی آیت میں تین پشتوں کا تذکرہ. اور اگر میں اسی طرح سے اپنی مرتبت کے بعد علی کا نام لوں اور علی کے بعد حسین کا نام لوں اور حسین کے بعد ائمہ کا تذکرہ کروں تو کسی کو حیرانی کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ کمال اخلاص بندگی پر یہ بندے فائز ہیں. قیامت میں امام صادق فرماتے ہیں کہ جب سارے انبیاء مرسلین کھڑے ہوں, جب سارے ملائکہ مقربین موجود ہوں گے اور ختمی مرتبہ خود موجود ہوں گے, علی ابن ابی طالب موجود ہوں گے, تو امام صادق فرماتے ہیں, ابن بابوہ نے اس کو لکھا ہے کہ ایک مرتبہ قائم ہے عرض سے آواز آئے گی, اینا زین العابدین, کہاں ہے عابدوں کی زینت. دادا مخلص, ان کا بیٹا مخلص, پوتا مخلص, یا مخلص بندے ہیں, یا شیطان نہیں آتا ہے. بہرحال گفتگو اس منزل پہ پہنچ گئی اور میرے پاس یقیناً اس عمر کی گنجائش نہیں ہے کہ میں آپ کو زیادہ زحمت دوں اور نہ میں اس قابل ہوں, مگر میں جس چیز کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مخلص بندے کیا پناہ مانگتے ہیں, کیا پناہ مانگتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. مخلص بندوں کی دعا کیا ہے, کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں. کل عید کے دن آپ کو کس چیز سے پناہ مانگنا چاہیے. امین المومنین سے کسی نے پوچھا, مولا آپ کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں. بے اختیار علی کا جملہ ہے, نعوذ باللہ من سباط العقل, میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ کہیں میری عقل غافل نہ ہو جائے. بیدار بندے غفلت سے پناہ مانگتے ہیں, نعوذ باللہ من سباط العقل, یہ میری ہی عقل کہیں یہ نہ سو جائے. سبات آرام لینا, جعلنا لکم اللیل سباتا, ہم نے رات تمہارے لیے بنائی تاکہ غفلت پیدا ہو, نیند آ جائے. نعوذ باللہ من سبات العقل, کہیں عقل دھوکہ نہ دے دے. اور علی کی عقل کیسے دھوکہ دے گی جبکہ علی نے اپنی عقل کو مشیت الہی سے کس کے باندھ دیا ہے. تو اس طرح سے کل آپ دعا کریں گے اور آپ کی دعا میں ہر ایک کو دعائے قنوت یاد ہے, اللہم اہل الکبریاء والعظمہ واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ
أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا. میں سوال کرتا ہوں اس دن کو درمیان میں دیکھے کہ جو مسلمانوں کی عید ہے, جو مسلمانوں کی عید ہے, لیکن ولی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذکرم و کرامتا و شرفا و مزیدا, اور یہ عید محمد کے لیے کرامت ہے, شرافت ہے, بزرگی ہے, اس کا جلال ہے, اس کا اجلال ہے, اس کے ظہور کی ایک منزل ہے. اللهم اهل الكبرياء والعظمه واهل الجود والجبروت واهل العفو والرحمه واهل التقوى والمغفره, اسالك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه واله ذكرا وكرامه وشرفا ومزيدا. پروردگار بھیک مانگتا ہوں, بھیک مانگتا ہوں, ان تصلی علی محمد و آل محمد, کہ تو مسلسل رحمت نازل کر محمد و آل محمد. ساری دعا کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ دن عید کا ہے, یہ دن شرافت کا ہے, یہ دن کرامت کا ہے, یہ دن بزرگی کا ہے, یہ دن محمد کے اجلال کا دن ہے. اس دن کو درمیان میں دے کے کہتا ہوں کہ تو درود بھیج محمد و آل محمد پر. رحمتوں کو نازل کر, کیا اچھی دعا, کیا اچھی تمنا, اسی قنوت کی خواہش میں نماز کو خلوص کے ساتھ انجام دیجئے کہ یہ ایک ایسا قنوت ہے کہ جس کی مثال کسی اور جگہ آپ کو نہیں ملے گی, کسی اور نے ایسا قنوت آپ کو سکھایا نہیں ہے. انت صلی علی محمد و آل محمد, اور اس کے بعد آپ نے دعا کی انت تدخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمد و آل محمد. پروردگار جس خیر میں محمد و آل محمد ہوں وہاں مجھے بھی داخل کر, جس خیر میں محمد و آل محمد ہوں وہاں مجھے بھی داخل کر. وان تخرجنی من کل سوء اخرجت منہ محمد و آل محمد, اور ہر وہ برائی جس سے محمد و آل محمد کو تو نے دور رکھا, پروردگار اس سے مجھے بھی دور ہوا. کیا اچھی دعا ہے, کیا پاک دعا ہے. رزق آپ نہیں مانگ رہے ہیں, آپ صحت نہیں مانگ رہے ہیں, آپ وسعت عمر نہیں مانگ رہے ہیں, آپ اپنی تجارتوں کی صلاح و فلاح نہیں مانگ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو رحمت بھیج محمد و آل محمد پر, اور جس نیکی میں آل محمد ہیں اس نیکی میں مجھے شامل کر, جس برائی میں آل محمد نہیں ہیں اس برائی سے مجھے بھی دور کر. ان تخرجنی من کل سوء اخرجت محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہ. اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون. پروردگار جو صالح بندے تجھ سے دعا مانگتے ہیں وہ دعا میں مانگ رہا ہوں. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. سورہ انبیاء, ہم نے لکھ دیا ہے زبور میں ذکر کے بعد کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. وارث ارض ہوتے ہیں, وارث ارض کیا دعا مانگے گا جو زمین کا وارث ہو کہ دولت دے, وجاہت دے, بادشاہی دے, نہیں, جو صالح بندہ ہوتا ہے وہ دعا مانگتا ہے کہ پروردگار اتنا قرب کمال عطا کر کے تیری بارگاہ سے پھر دور نہ ہو سکتا. اللہم انی اسألک خیر ما اسألک به عبادک الصالحون واعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون. اور جو مخلص بندے پناہ مانگتے ہیں میں بھی اسی طرح سے پناہ مانگتا ہوں. پروردگار ہم سب مل کے پناہ مانگتے ہیں. نعوذ باللہ من سبات العقل. پروردگار کہیں ہم کو عقل دھوکہ نہ دے دے, کہیں ہم کو عقل دھوکہ نہ دے دے, زمانے کی ترقیاں دھوکہ نہ دے دیں, جمعۃ الوداع ہے, تعلیم حاضرہ دھوکہ نہ دے دے, واقعات تازہ بتازہ دھوکہ نہ دے دیں, کہیں ہم حق سے نہ ہٹ جائیں, کہیں ہم حق سے دور نہ ہو جائیں. پروردگار ہم رہیں اور آل محمد کا دامن رہے.
ہم رہیں اور انہی کا ذکر رہے. دنیا دو دن کی دنیا ہے, مر جائیں گے, مر جائیں گے, مرنا سب کو ہے, کوئی باقی نہیں رہا, مرنا سب کو ہے. فکر کاہے کی ہے, موت آئے گی ایک نہ ایک دن ضرور آئے گی, مگر یہ کہ اس طرح سے مرو کہ اگر واقعہ یہ ہے کہ وہاں منکر و نکیر آئیں تو اتنا کہنے کو تو ملے. ارے کیوں پوچھتا ہے میں علی والا ہوں, ارے کیوں پوچھ رہا ہے میں علی والا ہوں, اتنا کہنے کا تو موقع مل جائے. اس لیے جمعۃ الوداع کے دن آؤ, اپنا محاسبہ کریں, رمضان کیسے گزرا, آپ نے کیا کیا, اور اگر کچھ نہیں کیا تو اب بھی ایک ایک دقیقہ غنیمت ہے, ایک ایک دقیقے کی قدر کرو, اور آج سے لے کے کل تک اگر کوئی عمل سمجھ میں نہ آئے تو مسلسل درود پڑھو. مسلسل درود پڑھو, اللہم صل علی محمد و آل محمد. اس سے بہتر کوئی عبادت نہیں ہے, اس سے بہتر کوئی اور آپ کے لیے بندگی کی منزل نہیں ہے. بہرحال دیکھیے کس وقت پر کیسے موسم پر عید آئی, ہم قومی اعتبار سے سیاسی اعتبار سے پریشان ہیں, مملکت دشمنوں میں گھری ہوئی ہے. پہلے تقریر کے دوران ہی میں دعا کروں کہ پروردگار اس عید کا واسطہ اور آل محمد کا واسطہ اس وقت مملکت کی حفاظت فرما. اب اس کے بعد جو چیز قابل غور ہے وہ یہ کہ آج آپ اپنی مسرت کا اظہار کریں گے, آج رات آپ بازاروں میں جائیں گے, آج رات اپنے بچوں کے لیے آپ لباس خریدیں گے, آج اپنے گھر کی زینت کا انتظام کریں گے, خدا مبارک کرے آپ کو, اپنے بچوں کے کاروبار میں آپ محفوظ رہیں, محسوس اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے. دیکھیے مجھے جس بات پہ میرے قلب میں تکلیف ہوئی, اور میں سمجھتا ہوں شاید آپ کو بھی یاد آ گئی ہوگی, فاطمہ صغرا, فاطمہ صغرا یاد بار, بیٹی مدینے میں ہے بابا زمر میں, اور رمضان کی عید آئی ہے, اور مسلسل کہتی ہے فاطمہ زہرا دادی جان لکھوں بابا کو خط, لکھوں گے بابا کیا یہ عید بھی گزر جائے گی, بابا نظر میں پھرتا ہے عید گزشتہ کا آنا, وہ عید گاہ میں اکبر کا دھوم سے جانا, بہن کے واسطے میوے خرید کر لانا, وہ اما بانوں کا ہر دم گلے سے لپٹانا, وہ جب روٹ کے بغل گیر جس سے ہوتی ہوں, بہن سکینہ کو میں یاد کر کے روتی ہوں, آپ کو یہ بچی یاد آئی. بہرحال اگر یہ بچی یاد آئی ہے تو آپ کا رقت پسند ہونا یا آپ کا آمادہ بکا ہونا صحیح ہے, اس واسطے کہ بیمار بیٹی تنہا
باپ کو یاد کرتے کرتے وقت گزار رہی ہے، عیدیں گزر رہی ہیں، یا اگر آپ کو کوئی دوسری بچی یاد آئی ہو کہ جس نے شام کے قید خانے میں وقت گزارا، آپ شوق سے مصروف رہے اپنے کاروبار میں، اپنے بچوں کے لیے عید کا انتظام کریں، اللہ آپ کو عید مبارک کرے، مگر جیسے جیسے آپ انتظام کرتے جائیں آپ ان بچوں کا بھی خیال رکھیں، ان بچوں کا بھی خیال رکھیں جو مسلم کے بچے عید گزارے، مسلم کے بچے عید گزار رہے، قید میں نہ ماں ہے نہ باپ ہے نہ بھائی ہے نہ پہلے پانچ اور سات برس کے دن ہے، ہائے کیسی عید ہے، بہت سی عیدیں گزری، بہت سی عیدیں گزری۔ آپ کے علماء مقاتل نے لکھا کہ عید کا دن تھا، اور یہ تو آپ کو معلوم ہے نا کہ شہزادی ام رباب کربلا نہیں گئی، بی بی ام رباب جب شام سے واپس آئی ہیں تو جناب زینب سے خواہش کیا تھا اس بی بی نے کہ بی بی میں نہیں آؤں گی مدینے، میرے دو بچے تھے، ایک والی، ایک کو میں نے شام میں چھوڑ دیا، ایک میرا چھوٹا بچہ یہاں تھا، میرے والی کی قبر، اب میں مدینہ آگے کیا کروں گی؟ تو علماء مقاتل لکھتے ہیں کہ بی بی مقتل میں شوہر کی قبر پہ بیٹھ کے دن رات روتی تھی، اور ایک چھوٹا سا خیمہ سید الساجدین نے وہاں نصب کر دیا تھا، بنی اسد کے قبیلے والے صبح شام کچھ غذا بھیج دیتے تھے تاکہ بی بی کھائے، اور اس طرح سے ماتم جاری رکھے۔ ایسے میں عید کا دن آیا تو بنی اسد نے یہ سوچ کر کے آج عید کا دن، انہوں نے میٹھا پکوایا اور میٹھا بھجوایا ام رباب کی خدمت میں، ام رباب نے جب سرپوش کو ہٹایا دیکھا میٹھا ہوئے، کہا بنی اسد والوں، ارے میرا گھر ہو جائے گا، میرے بچے، سیدی و مولایا و رب۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد و آل محمد، حاجی غلام حسین جٹا کو کرو۔